السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پاکستان بمقابلہ انگلینڈ پہلے ٹی ٹوینٹی میچ کے بارے میں آج آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ کیا پاکستان ٹیم کی پلینگ 11 کون سی رہنے جا رہی ہے، جبکہ یہ میچ کب کہاں کتنے بجے شروع ہونے جا رہا ہے، مکمل تفصیل میں آپ کو دینے جا رہا ہوں۔ لیکن ویڈیو میں آگے جانے سے پہلے تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل ساکی اسپورٹ کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اگر ہم یہاں پر بات چیت کرتے ہیں پہلے ٹی ٹوینٹی میچ کی، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ پہلا ٹی ٹوینٹی میچ جس کو آپ دیکھنے جا رہے ہیں، یہ میچ بیسکلی کھیلا جائے گا انگلینڈ کے اندر، اور یہ میچ 22 مئی کو بدھ کے دن ہونے جا رہا ہے۔ اگر ہم اس میچ کی ٹائمنگ کی بات چیت کرتے ہیں تو یہ میچ رات کے 10:30 پہ شروع ہوگا۔ اگر ہم اس مقابلے کی بات چیت کرتے ہیں تو یہ ہیڈ اینگلے کے اندر کھیلا جائے گا اور یہ میچ رات کے 10:30 کھیلا جائے گا۔ اگر ہم یہاں پر اسکواڈس کی بات چیت کرتے ہیں تو پاکستان کا اسکواڈس آپ لوگ جانتے ہیں کہ آ چکا ہے۔ انگلینڈ کے اسکواڈس کی بات چیت کرتے ہیں تو یہاں پر چند پلیئرز میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو تقریباً آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گے، جیسے کہ بین ڈکٹ ہو گئے، ہیری بروک ہو گئے، جونی بریسٹ ہو گئے، لیام لیونگسٹون ہو گئے، موئن اڈی ہو گئے، سیم کرن ہو گئے، ول جیکس ہو گئے، جوز بٹلر ہو گئے، فل سالٹ ہو گئے، عادل رشید ہو گئے، کرس جورڈن، جوفرا آرچر، مارک ووڈ، ریس ٹوپلی، ٹام ہیٹلی۔ جبکہ اگر ہم بات چیت کرتے ہیں یہاں پر پاکستان کی تو آپ کو پتا چلے بابر اعظم ہو گئے، فخر زمان ہو گئے، عرفان خان ہو گئے، سائم ایوب ہو گئے، عثمان خان ہو گئے، سلمان علی آگا، افتخار احمد، اماد وسیم، شداب خان، اعظم خان، عمر رضوان عباس، افریدی ابرار، احمد ہارسٹوف، حسن علی، محمد عامر، نسیم شاہ اینڈ شاہین شاہ۔ یہ پاکستان کے اسکواڈز ہیں، یعنی کہ دونوں ٹیمس کے اسکواڈز میں نے آپ کو بتا دیے۔ اب آپ اس مقابلے کو کس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ پہلے ٹی ٹوینٹی میچ کو، تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پہلا ٹی ٹوینٹی میچ جو ہے اس کو آپ سمپل آسانی کے ساتھ پیڈ اسپورٹ وغیرہ پر دیکھ سکتے ہیں۔ میں کوشش کروں کہ لنک شنک دے دوں، جو فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں ان کو پتہ چل جائے گا کہ بھائی سب کیا کام ہے۔ کامنٹس کے اندر آپ لوگ باقی رائے اپنی دے سکتے ہیں کہ پاکستان کا کون سا ایسا زبردست قسم کا کھلاڑی ہے جو سب سے زیادہ رنز یا سب سے زیادہ وکٹس حاصل کرے گا، یہ آپ لوگ ہمیں کامنٹس کے اندر بتا سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اپنی رائے ضرور دینی ہے۔ پاکستان کی کپتانی بابر اعظم کریں گے، جبکہ جوز بٹلر انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے کپتان ہوں گے، اور یہ سیریز پاکستان اور انگلینڈ دونوں ٹیمز کے لیے کافی اہمیت کے حامل ہے، کیونکہ اگر آپ اس سیریز کی بات چیت کرتے ہیں تو اس سیریز کے فوراً بعد پاکستان کو اور انگلینڈ کو ورلڈ کپ کھیلنا ہے، اور ورلڈ کپ بھی سر پر آن پہنچے، یعنی کہ اس سیریز کے فوراً بعد ورلڈ کپ سٹارٹ ہو جانا ہے۔ تو آپ لوگ کیا کریں کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ ہم آپ کے ساتھ جڑے رہیں اور آپ کو اپڈیٹس بھی دیتے رہیں۔ ٹھیک ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، ان پیروں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، اللہ ہم سب کا امین و سلامت۔